دن حضور تشریف لائے، حضور نے فرمایا کون ہے جو میرے سے چند باتیں اور چند کلمات وصول کرے اور اس پر عمل کرے اور ایسے لوگوں کو بتائے جو ان پر عمل کریں؟ تو حضور نے جب یہ ارشاد فرمایا تو حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں یہ باتیں میں آپ سے وصول کروں گا۔ سب سے زیادہ حدیثیں اگر کسی صحابی سے مروی ہیں تو وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ مجھے ایک لطیفہ یاد آ گیا، ہمارے ایک مولانا صاحب ہوتے تھے تو انہیں بس عرفی طور پہ مولانا کہا جاتا تھا، ورنہ وہ درس نظامی درسیات نہیں پڑھے ہوئے تھے۔ تو وہ کسی حادثاتی طور پہ ایک مسجد کے امام بن گئے، تو ظاہر ہے جو امام ہوگا اس سے سوالات بھی ہوں گے۔ تو ان سے کسی نے پوچھ لیا کہ یہ ابو ہریرہ کو ابو ہریرہ کیوں کہتے ہیں؟ تو انہیں نہیں پتا تھا، چونکہ ہریرہ جو ہے یہ ہرہ کی تصغیر ہے، یعنی چھوٹی بلی کو عربی میں ہریرہ کہتے ہیں۔ تو چونکہ بلیوں سے ان کو خاص شغف تھا جس کی وجہ سے ان کی یہ کنیت پڑ گئی، تو انہیں نہیں پتا تھا کہ یہ ماجرا کیا ہے۔ تو ان سے کسی نے پوچھ لیا، تو ہمارے ہاں واجب ہے نا کہ جس سے بھی مسئلہ پوچھا جائے تو وہ جواب ضرور دیتا ہے، آتا ہو یا نہ آتا ہو۔ وہ کوئی ایک عربی آیا تھا پاکستان میں تو واپس گیا، تو انہوں نے اسے پوچھا کہ وہاں پاکستانی لوگوں کو کیسا پایا؟ تو اس نے کہا کلو پاکستانی مفتی کلو طبیب، کہ ہر پاکستانی مفتی بھی ہے اور ڈاکٹر بھی ہے۔ کہ کسی کو کینسر جیسا مرض ہو تو وہ سڑک پہ کھڑا ہو کے کہے کہ مجھے کینسر کا مرض ہے، ہر گزرتا ہوا ایک آدمی ایک نسخہ ضرور بتا دے گا، اور ہر مرض کے اتنے نسخے ہیں۔ میں شوگر کا مریض ہوں تو میں اگر کتاب لکھنا چاہوں نا شوگر کے نسخوں پر تو صرف ایک مہینے میں لکھ سکتا ہوں، کہ اتنے لوگ جو بھی آتا ہے، کئی تو جو ہے وہ پورا نسخہ تیار کر کے دے جاتے ہیں، جناب یہ کھاؤ۔ تو پھر سویر سے لے کر شام تک میں دوائیاں ہی کھاتا رہوں۔ تو ہر بندہ ڈاکٹر ہے، ہر بندہ طبیب ہے، کسی ان پڑھ سے پوچھ لیں کوئی مسئلہ تو وہ بھی کوئی نہ کوئی رائے دے دے گا کہ جناب یہ مسئلہ ہے۔ آج کل تو اداکارائیں دین بتا رہی ہیں، آج کل تو جو سارا سال ناچتے ہیں وہ آپ کو دین سکھا رہے ہیں، اور سحری اور افطاری کے لمحات جو عبادت کے لمحات تھے، جو سجدوں کے لمحات تھے، گڑ گڑا کے رو کے اللہ سے دعاؤں مانگنے کے لمحات تھے، ان لمحات کو رسوا کر کے رکھ دیا ہے۔ اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے مت سمجھیے کہ اتفاقاً ہو رہا ہے، یہ باقاعدہ ایک پلاننگ کے تحت ہو رہا ہے، ہم سے ہمارے مقدس ایام کا تقدس سینا جا رہا ہے، اور ہمارے رب سے ہمارا جو ربط اور اس کے لیے جو اللہ نے خاص مواقع دیے ہیں ان مواقع کو ضائع کرنے کے لیے ساری منصوبہ بندی ہو رہی ہے۔ میڈیا ایک شخص کو مفتی بناتا ہے اور پھر اس سے وہ کام لیتا ہے کہ اللہ یعز باللہ۔ تو اس حوالے سے ہمیں بہت زیادہ محتاط رہنے کی، آنکھیں کھول کے جینے کی ضرورت ہے۔ تو بات کر رہا تھا کہ ہمارے ہاں مزاج ہے کہ ہر بندہ تو مفتی ہے، تو جس سے بھی کوئی سوال کیا جائے وہ اس کا جواب دینا واجب سمجھتا ہے، حالانکہ حضرت علی المرتضیٰ فرماتے ہیں کہ اگر کسی سوال کا جواب نہیں آتا تو اس کا جواب نہ دینا اور کہنا کہ مجھے علم نہیں، یہ بھی آدھا علم ہے، لیکن ہم واجب سمجھتے ہیں۔ تو ان سے کسی نے پوچھ لیا کہ ابو ہریرہ کا معنی کیا ہے؟ تو وہ ایک لمحے کے لیے تفکر میں گئے، پھر انہوں نے سوچا اور پھر انہوں نے دو تین مرتبہ لفظ دہرایا ابو ہریرہ، کہتے ہاں سمجھ آ گیا اس کا معنی، ابو ہریرہ کا معنی ہے ہر ویلے حضور کے پاس رہنے والا۔ تو چلو آج یہی ترجمہ کر لیتے ہیں، ترجمہ ویسے جو ہے وہ کسی اعتبار سے خوبصورت لگا مجھے۔ تو ہر ویلے حضور کے پاس رہا کرتے تھے، اس لیے کثرت سے حضور کی حدیثیں انہیں یاد تھیں۔ اچھا، انہیں ابتدان مسئلہ بھی تھا حضرت ابو ہریرہ کو، فرماتے ہیں کہ میں جو یاد رکھتا تھا وہ مجھے بھول جاتی تھی، میں کوشش رکھتا تھا کہ حضور کا فرمایا ہوا ایک ایک جملہ نقش ہو جائے، لیکن مجھے یاد نہیں رہتی تھی حضور کی حدیثیں، میں نے حضور سے دکھڑا عرض کیا۔ میں نے کہا انی اسمع من کا حدیثاً کثیرہ، حضور آپ سے بڑی حدیثیں سنتا ہوں لیکن یاد نہیں رہتی۔ تو حضور نے فرمایا ابسط رداء کا یا ابا ہریرہ، ابو ہریرہ چادر بچھا لو۔ حضور نے ایسے ہی فضا سے کوئی چیز ہاتھ میں لی اور ایسے ڈال دی چادر میں۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں نظر تو کچھ نہیں آیا، لیکن حضور نے فرمایا اسے سمیٹ لو اور سینے سے لگا لو۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں نے اس کو سمیٹ کے سینے سے لگایا، اس کے بعد جو سنا ہے کبھی بھول ہی نہیں سکا۔